पंजाब में 2 माह तक रेंजर्स तैनाती के अहकामात पर अमल दरामद का आगाज। रावलपिंडी में वारिस खान, लियाकत बाग, शमसाबाद पर रेंजर्स के दस्ते तैनात। फैजाबाद पर एफसी, रेंजर्स, एलीट फोर्स और पुलिस की भारी नफरी मौजूद। रावलपिंडी के तमाम दाखिली और खारिजी रास्ते बदस्तूर कंटेनर्स और रुकावटों से बंद। मरी रोड और मुल्हिका इलाकों में निजी तालीमी इदारे भी बंद। कलअदम तंजीम के मार्च को जेहलम में रोकने के लिए इंतजामिया के इकदाम। जेहलम से दीना तक जीटी रोड 4 मकामात से बंद। खंदकें भी खोद दी गई। कामों की और गुजरावाला में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। कलअदम तंजीम का एहतजाज अवाम के लिए वबाल जान बन गया। हुकूमत का कलअदम तंजीम से अस्करी तंजीम की तरह निमटने का ऐलान। कोई रियासत को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की मुजाहिरीन को वार्निंग। वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा, हुकूमत अवाम को अस्करियत पसंद ग्रोह के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकती। मुजाहिरीन के पास मौका है, घरों को वापस चले जाएं। मगरिब ने 20 साल पाकिस्तान का मनफी तशख़्ख़ुस पेश किया। हमें अफगानिस्तान में मसला समझा जाता रहा। पाकिस्तान के खिलाफ झूठा भारतीय प्रोपेगेंडा नाकाम हो चुका है। मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ का तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है। हक़ाइक़ पर मबनी कौमी बयानिए पर यकीन रखते हैं। हमारी कोशिश है कि जो बात करें वो हक़ाइक़ पर मबनी हो। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज के हाथों शहरी के कत्ल पर पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा में तलबी। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, पाकिस्तानी कैदी का जेल से दूर पुरस्रार कत्ल संगीन सवालात उठाता है। भारत से पाकिस्तानी कैदियों की हिफाजत यकीनी बनाने और वाक़े की फौरी शफाफ तहकीकात का मुतालबा। कराची की एहतसाब अदालत में PSO में गैर कानूनी भर्तियों से मुतालिक रेफरेंस की समाअत। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकर अब्बासी दीगर मुल्ज़िमान अदालत में पेश। साबिक वज़ीर आज़म के वकील ने इस्तदा की कि नैब ऑर्डिनेंस आने के बाद एहतसाब अदालत में रेफरेंस की समाअत नहीं हो सकती। एहतसाब अदालत ने दरख्वास्त पर नैब से जवाब तलब करते हुए समाअत 18 नवंबर तक मुलतवी कर दी। हुकूमती नाकामियां महंगाई की सूरत में सामने आ चुकी हैं। हुकूमत अपनी चोरी को दूसरी चीज़ों से छुपाना चाहती है। अवाम की तकलीफ को किसी से परवाह नहीं है। एक वजीर कुछ कहता है, कोई दूसरा बयान देता है। साबिक वजीर आज़म शाहिद खाकान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मुल्क की बेहतरी के लिए फौरी और शफाफ इलेक्शन वाहिद हल है। अवाम जान चुके हैं कि चोरी शुदा इंतखाबात से इन्हें रिलीफ नहीं मिलेगा। कोरोना से मजीद 9 अफराद जाँ बहक। 24 घंटों में 706 नए मरीजों का इजाफा। कोरोना से अमवात 28,414 हो गई। गुज़श्ता रोज़ 49,486 टेस्ट किए गए। पॉजिटिव केसेस की शरह 1.4% रही। आपने देख ली। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे, महकमा दाखिला पंजाब ने पंजाब के 8 अजला में रेंजर्स तैनात कर दी है। रेंजर्स के दस्ते 8 दिनों के लिए तैनात किए गए हैं। लाहौर, रावलपिंडी, जेहलम, शेखुपुरा, गुजरावाला में भी रेंजर्स तैनात कर दी गई है, जबकि चकवाल, गुजरात, फैसलाबाद में भी रेंजर्स को तैनात किया गया है। इसी बारे में मजीद अपडेट्स लेंगे तजम्मुल बुखारी से। तजम्मुल, कितने अजला में रेंजर्स को तैनात किया गया है? अभी बिल्कुल कलअदम तहरीक लब्बैक के धरने के बायस जो है मुल्क में जो अमन अमान की सूरत हाल ख़राब होती नज़र आ रही थी, उसको कंट्रोल में करने के लिए महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर के जो है वो 8 अजला में रेंजर्स जो है वो तैनात कर दी है। इस हवाले से रेंजर्स के जो दस्ते हैं वो 60 जोन के लिए तैनात किए गए हैं, जबकि महकमा दाखिला की जानिब से लाहौर, रावलपिंडी, जेहलम, शेखपुरा, गुजरावाला में रेंजर्स तैनात की गई है, जबकि रेंजर्स के दस्ते चकवाल, गुजरात, फैसलाबाद में भी तैनात किए गए हैं। इस हवाले से मजीद चलूँ कि गुज़िश्ता रोज़ वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका ये कहना था कि वो पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त पर जो वो 60 दिनों के लिए पंजाब भर में जो है वो रेंजर्स के को जो है वो तैनात करने का नोटिफिकेशन भी उन्होंने जारी किया था।
تاکہ جو صوبے میں امن و امان کی صورتحال ہے اس کو بہتر انداز سے قابو میں کیا جا سکے. جی پنجاب کے 8 اضلاع میں 60 دنوں کے لیے رینجرز تعینات کر دی گئی ہے. تجمل بخاری اپڈیٹ کر رہے تھے. کچھ عدالتی امور کی بات کر لیتے ہیں. احتساب عدالت میں پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے ہیں. احتساب عدالت نے آئندہ سماعت پر درخواست سے متعلق نیب سے جواب طلب کر لیا ہے. عدالت نے ریفرنس کی مزید سماعت 18 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے. کراچی کی احتساب عدالت میں پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے ہیں. وکیل ملزم کی جانب سے کہا گیا ہے کہ نیب آرڈیننس کے بعد ریفرنس کی سماعت نہیں ہو سکتی. ریفرنس پہ شریک ملزم شیخ عمران کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے. اس کیس سے متعلق مزید اپڈیٹس لیں گے ظفر سومرو سے. جی ظفر عدالتی کارروائی سے متعلق بتائیے گا. ظفر سومرو سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. احتساب عدالت میں پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے ہیں. عدالت نے ریفرنس کی مزید سماعت 18 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے. نیب کی جانب سے ریفرنس کے گواہ بھی عدالت میں پیش ہوئے ہیں. نیب آرڈیننس کے بعد ریفرنس کی سماعت نہیں ہو سکتی. وکیل ملزم کی جانب سے کہا گیا ہے آئندہ سماعت پر درخواست پر نیب سے جواب طلب کر کے ریفرنس کی مزید سماعت 18 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. احتساب عدالت میں پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے. ظفر سومرو سے مزید تفصیلات لیں گے. جی ظفر. احتساب عدالت میں پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق نیب ریفرنس میں جو ہے اس کی سماعت ہوئی ہے. ریفرنس کے جو مرکزی ملزم ہیں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور دیگر جو ملزمان ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں. جبکہ نیب کی جانب سے جو گواہ رہا وہ بھی آج عدالت میں پیش ہوا ہے. اور ملزم کے جو شریک ملزم ریفرنس کے شیخ عمران سے درخواست صبرات میں دائر کی گئی ہے. اور درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ کرنے کے بعد جو یہ ریفرنس ہے اب احتساب عدالت کے دائرے اختیار میں نہیں آتا. اب اس کیس ریفرنس کی سماعت ہے وہ احتساب عدالت میں نہیں ہوگی. جس پر جو ہے عدالت نے اس درخواست پر نیب پراسیکیوٹر کو نوٹس جاری کر دیے ہیں اور عدالت نے آئندہ سماعت پر درخواست سے متعلق دلائل طلب کر لی ہے. اب مزید جو سماعت ہے وہ 18 نومبر تک ملتوی کر دی. ظفر سومرو اپڈیٹ کر رہے تھے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ مغرب نے 20 سال پاکستان کا منفی تشخص پیش کیا. ہمیں افغانستان میں مسئلہ سمجھا جاتا رہا. پاکستان کے خلاف جھوٹا بھارتی پروپیگنڈا ناکام ہو چکا ہے. پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہے. حقائق پر مبنی قومی بیانیے پر یقین رکھتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ جو بات کریں وہ حقائق پر مبنی ہو. وزارت خزانہ نے ستمبر کی ملکی معاشی صورتحال کی تفصیلات جاری کر دی ہیں. ترسیلات زر، نان ٹیکس آمدنی اور براہ غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی ہو گئی ہے. ملکی برآمدات 35.2% جبکہ درآمدات میں 64.3% اضافہ ہوا ہے. درآمدات ایف بی آر محصولات میں اضافہ. وزارت خزانہ کے مطابق بڑی صنعتوں کی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے. پہلے 3 ماہ میں ترسیلات زر 125% اضافے سے $8 ارب ریکارڈ کی گئی ہیں. ملکی برآمدات 352% اضافے سے $7.2 ارب کی سطح تک پہنچ گئی ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں $34 ارب کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جی ڈی پی کا 41% ریکارڈ کیا گیا ہے. براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 4% کمی ہوئی ہے. رپورٹ کے مطابق زر مبادلہ ذخائر ستمبر کے تیسرے ہفتے تک $24 ارب ہو گئے ہیں. اسٹیٹ بینک $17 ارب 18 کروڑ. کمرشل بینکوں کے ذخائر $682 ارب رہے ہیں. 3 ماہ میں ٹیکس ریونیو 382% اضافے سے $1396 ارب رہا ہے.
اور ترسیلات زر نان ٹیکس آمدنی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی ہوئی ہے. برآمدات درآمدات FBR محصولات میں اضافہ کیا گیا ہے. جولائی میں نان ٹیکس آمدنی 51.9% کمی سے 75 ارب رہی ہے. ستمبر کے اوائل تک PSDP کی مد میں 3,927 ارب روپے منظور ہوئے. جولائی میں مالیاتی خسارہ بڑھ کر 462 ارب روپے کی سطح تک پہنچ گیا ہے. 2 ماہ میں زرعی قرضے 14.7% اضافے سے 2991 ارب روپے کی سطح پر رہے. ستمبر میں مہنگائی کی ماہانہ شرح 9% تک ریکارڈ کی گئی ہے. 3 ماہ میں مہنگائی کی سالانہ شرح 8.6% ریکارڈ کی گئی. بڑی صنعتوں کی شرح نمو اگست میں 127% تک پہنچ گئی. اسٹاک ایکسچینج انڈیکس 45,821 پوائنٹس تک پہنچ گیا ہے.